इसी तरह हाउ डू यू नो कुरान इज द ट्रुथ, तुम्हें कैसे पता कुरान ही सच्चा है, ठीक है। फिर रिलीजन के हवाले से डाउट कि नहीं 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 ये तो मौलवियों की बातें हैं, रिलीजन इतना सख्त नहीं है, हर चीज़ हलाल कर लेना, ये भी हलाल है ये भी हलाल है, छोड़ो छोड़ो ये हराम बातें तो उन्होंने इजाद की हुई है मौलवियों ने, ये भी रिलीजन के ऊपर डाउट है। क्लियर कट हदीस को इग्नोर कर देना, ठीक है, और फूल्स पैराडाइज में रहना। तो ये उसके वसवसे हैं, ये उसके अटैक्स हैं, उसका बड़ा एक्सपीरियंस है। उसने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक के ह्यूमन बींग्स को देखा हुआ है। उसको पता है हाफिज कुरान को कैसे फंसाना है, उसको पता है कि इबादत गुजार बंदे को कहाँ से पकड़ना है, उसको पता है कि एक स्टूडेंट को कहाँ से पकड़ना है मैंने, ठीक है, उसको पता है कि मैंने जो है वो लड़का लड़की को कैसे फंसाना है आपस में, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो द डेविल हैज़ अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस और ही इज़ वेरी कंसिस्टेंट, ही डज नॉट रेस्ट, ठीक है, ही डज नॉट रेस्ट, बहुत कंसिस्टेंट है। जैसे वो एक छोटा सा वाक़या भी है, वो इशफाक अहमद साहब एक वाक़या सुनाते हैं, हमारे एक राइटर गुजरे हैं इशफाक अहमद, बड़े अच्छे उर्दू के। तो वो कहते हैं कि मुझे एक बार मेरे गांव वालों ने डेयर दी कि हमारे गांव में एक थी माई नूरा, उसका नाम माई नूरा था, वो चने भून भून के खिलाती थी बच्चों को और बड़ी पॉजिटिव खातून थी, उसके मुंह से कभी नेगेटिव जुमला नहीं निकला था। तो मुझे मेरे दोस्तों ने डेयर दी कि हम तुम्हें तब मानेंगे साइंसदान अगर तुम माई नूरा के मुंह से कोई नेगेटिव जुमला निकलवाओ। तो ही सेड मसला ही कोई नहीं, ही सेड मैं उसके पास गया माई नूरा के पास, तो चने भून रही थी, तो एज यूजुअल बड़े पॉजिटिव मूड से उसने हमें चने भून भून के खिलाए, कहा पुत्र बैठो क्या खिदमत करो तुम्हारी, ये वो। तो कहते हैं मैंने उससे पूछा कि माई ये बता कि शैतान के बारे में की ख्याल, शैतान के बारे में क्या ख्याल है। तो कहते हैं फंस गई। मैंने कहा शैतान के बारे में तो कोई पॉजिटिव नहीं कह सकता ना, तो अब तो नेगेटिव बोलेगी बोलेगी। तो कहते हैं कि वो एकदम चुप हो गई, नीचे देखा, फिर मेरी तरफ देखा, मुस्कुराई। तो कहती पुत्र मुश्किल मिजाज बड़ा है, यानी शैतान कह कंसिस्टेंट बहुत ज्यादा है। तो सच बोला राइट। तो ही इज कंसिस्टेंट और वो लगा हुआ है, अपनी नफरत में बढ़ रहा है, अपने हसद में बढ़ रहा है। तो इजी ना लें और घबराने की इतनी जरूरत नहीं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रोटेक्शन बताई। आई विल कम टू इट। सो राइट से आने का मतलब है कि मैं रिलीजन के हवाले से डाउट्स क्रिएट करूंगा इनके माइंड में। और आज उसने ऐसी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री खड़ी कर दी है विच इज बीइंग रन बाय सैटनिस्ट, टू बी ऑनेस्ट। आप देखें कि डाउट्स ही डाउट्स हैं। इफ यू फॉलो दोज टीवी सीरीज, इफ यू फॉलो दोज मूवीज, यू विल एंड अप बिकमिंग समवन जो डिनाउंस कर देगा मोरालिटी को, रिलीजन को, goodness को, and so on and so forth, because those doubts are cast in our hearts when we watch such content, when we follow such content। तो हमारे जहन में doubts आएंगे। तो beware of the entertainment industry, right? इसके बाद उसने कहा कि मैं इनके लेफ्ट से आऊंगा। तो लेफ्ट से आने का क्या मतलब है? लेफ्ट से आने का मतलब है कि मैं इनकी सेक्सुअल डिजायर्स को जो है वो उजागर करूंगा, यानी मैं इनसे गुनाह के काम करवाऊंगा। और वो आपके सामने है। जिस तरह के दौर में हम रह रहे हैं तो मुश्किल है बहुत बचना, लेकिन नामुमकिन नहीं है। आई नो सच यूथ माशाल्लाह जो बचे हुए हैं, जो अपना दामन बचाते हैं। तकवा क्या है? जैसे हज़रत उमर ने एक सहाबी से पूछा था ना कि आप बयान कीजिए तकवा क्या है। तो गालिबन उस सहाबी अबू हुरैरा थे या कोई और सहाबी थे, उन्होंने बड़ा खूबसूरत बयान किया। उन्होंने कहा तकवा ये है कि आप एक पतली सी जगह से गुजर रहे हैं जहाँ पे खारदार कुछ झाड़ियाँ हैं, कुछ कांटेदार जो है वो फूल या झाड़ियाँ लगी हुई हैं, और आप अपना लिबास बड़े अच्छे से बचा कर वहाँ से निकल जाते हैं कि लिबास फंस ना जाए कांटों में। दैट इज़ तकवा, यानी अपना आंचल बचा कर निकलना, बड़ा केयरफुल रहना, केयरफुल जिंदगी गुजारना, ठीक है, दैट इज़ तकवा। तो वी हैव टू बी केयरफुल। क्यों? क्योंकि ये वो दौर है कि इस दौर में ऑन वन क्लिक यू कैन सी एनीथिंग, राइट। ऐसी बुरी आदतें पड़ जाती हैं, ऐसी एडिक्शंस पड़ जाती हैं, और क्या क्या है टिकटॉक की दुनिया में। यू कैन वॉच एनीथिंग, यू कैन सर्च एनीथिंग, कुछ भी सर्च कर सकते हैं। और हम ऐसे दौर में रह रहे हैं कि ट्रेंडी चीज़ें सारी गंदी हैं, अल्लाह माफ़ करे, ठीक है। आप मुझे बताएं जितने ट्रेंड्स चलते हैं वो बेहुदा फुहश वीडियोस, इमोरल वीडियोस, लीक्ड वीडियोस, स्कैंडलेस वीडियोस, ठीक है, और लोग देखते हैं। वो लीक होती इसलिए कि लोग देखें, ठीक है, वो ट्रेंड बनता है इसलिए। तो दिस इज द काइंड ऑफ वर्ल्ड वी आर लिविंग इन। बट घबराने की बात नहीं है। देखें जो बचना चाहता है वो बचता है। ऐसा नहीं हो सकता
کہ اللہ نے آپ کو ایسے دور میں پیدا کر دیا کہ آپ بچ ہی نہیں سکتے. یہ تو انجسٹس ہوتا نا. ایسا تو نہیں ہوتا کہ اللہ انجسٹس کر دے آپ سے. تو بچنے والے بچتے ہیں الحمدللہ. آئی نو سو مینی پیپل جو اپنے دامن کو بچاتے ہیں, اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ پھر ان کو بہت دیتا ہے, بہت دیتا ہے. جیسے امام ابن تیمیہ وہ ایک بڑا خوبصورت پوائنٹ کہتے ہیں سورہ نور. وہ کہتے ہیں کہ سورہ نور میں نظریں جھکانے کا حکم ہے. آیت نمبر 30 اور 31. پہلے کن کو حکم ہے نظریں جھکانے کا؟ مردوں کو. اور کہہ دیجئے مومن مردوں سے کہ وہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. نظروں کو جھکائیں اور شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اور کہہ دیجئے مومن عورتوں سے کہ وہ بھی اپنی نظروں کو جھکائیں اور شرمگاہوں کی حفاظت کریں. تو پہلے مردوں کا ہے. تو امام ابن تیمیہ بڑا خوبصورت پوائنٹ کہتے ہیں, دا گریٹ اسکالر, ہی سیز کہ جو نوجوان نظریں جھکاتا ہے اللہ اس کو نور عطا کرتا ہے, اس کے دل میں نور عطا کرتا ہے, اور یہ نور کی وجہ سے اس کا دل کھل جاتا ہے. یہ علم نشرح لک صدرک, شرح صدر ہوتی ہے اس کو. دیکھیں نور ہوگا دل میں تو شرح صدر ہوگا, ٹھیک ہے, دل کھلے گا. شرح صدر ہوگی تو دین سمجھ آنا شروع ہوگا. شرح صدر ہوگی تو اللہ سے محبت ہوگی. شرح صدر ہوگی تو قرآن سمجھ آنا شروع ہوگا. تو نظریں جھکانے سے نور ملتا ہے, اور وہ نور جب مل جاتا ہے تو پھر دین پہ عمل کرنے کا مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے. تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ پوائنٹ, ٹھیک ہے. تو یہ چار جو اس نے باتیں کی کہ میں فرنٹ سے آؤں گا, پیچھے سے آؤں گا, رائٹ سے آؤں گا, لیفٹ سے آؤں گا, بیویئر بیویئر. ہیونگ سیڈ اٹ, دیکھیں اب یہ جو اس نے باتیں کی کہ میں ان کے رائٹ لیفٹ, اس پر ایک دعا بھی ہے, ٹھیک ہے. صبح شام کے اذکار میں وہ دعا آپ کو پڑھنی چاہیے. حصن المسلم ایک ایپ ہے, HISNULMUSLIM, حصن المسلم. وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, وہ دعاؤں کی ایپ ہے. اس ایپ میں مارننگ ایوننگ اذکار ہیں, ٹھیک ہے. ایک چیپٹر ہے مارننگ ایوننگ اذکار. ان میں ایک دعا ہے بہت خوبصورت, مارننگ اور ایوننگ دونوں میں پڑھی جاتی ہے. کیا دعا ہے؟ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی, اللہم استر عوراتی و آمن رواتی. I'll explain, پہلے پوری بتا دوں. اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی. یہ ہے وہ بات کہ اللہ میری حفاظت فرما رائٹ سے, لیفٹ سے, آگے سے, پیچھے سے, اوپر سے, نیچے سے, ہر جگہ سے پروٹیکشن مانگی گئی, ٹھیک ہے. تو یہ دعا میں یہ جو ہے اللہم احفظنی من بین یدی من خلفی وعن یمینی وعن شمالی, شمال لیفٹ کو کہتے ہیں, من فوقی, ہر طرف سے پناہ مانگی گئی ہے. یہ اس آیت کی تفسیر میں دعا ہے کہ وہ چاروں طرف سے اٹیک کرے گا, اور آپ نے بھی چاروں طرف سے پناہ مانگی اور اوپر سے بھی مانگی. اوپر سے اس لیے مانگی پناہ, اللہ کا عذاب اوپر سے آ سکتا ہے اس لیے, ٹھیک ہے. تو یہ دعا ہمیں ضرور آنی چاہیے. عافیت کی بھی دعا ہے, اس میں شروع میں عافیت بھی مانگی گئی, دنیا اور آخرت کی عافیت. اور عافیت بہت خوبصورت کانسیپٹ ہے, بہت واسٹ کانسیپٹ ہے. عافیہ مینز ویل بینگ. سو ویل بینگ جو بندہ مانگتا ہے اللہ اس کے تمام معاملات میں ویل بینگ دیتا ہے. تو یہ صبح شام پڑھنی چاہیے, حصن المسلم میں آپ کو مل جائے گی, ٹھیک ہے. ایک تو یہ. دوسرا میں آپ کو ایک شیطان سے بچنے کا طریقہ بتاتا ہوں, اس کے اٹیک سے بچنے کا. دیکھیں اٹس ویری سمپل. جو شخص ذکر زیادہ کرتا ہے شیطان اس کے قریب بھی نہیں آتا. یہ تو پکی بات, قرآن سے بھی ثابت ہے, حدیث سے بھی ثابت ہے. تو سمپل فارمولا اس کہ آپ ذکر کرنے والے بن جائیں, ٹھیک ہے. لیکن وہ کانشیس ذکر ہو, کانشیس ذکر. وہ صرف ایسا ذکر نہ ہو جو بس زبان پہ جاری ہے اور سمجھ کوئی نہیں آ رہی. اسپیشلی یہ ذکر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم said جو ایک دن میں, بہتر ہے صبح ہی کر لیں لیکن پورے ایک دن میں کر سکتے ہیں, 100 بار یہ ذکر کر لے گا, اس دن وہ شیطان سے محفوظ ہو جائے. تو یہ بہت پاورفل ذکر ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح ذکر کی عادت چلتے پھرتے, دیکھیں سبحان اللہ و بحمدہ, کتنا خوبصورت ذکر ہے. سبحان اللہ, اللہ پاک ہے, و بحمدہ, اور حمد بھی اسی کی ہے. 100 بار جو شخص یہ ذکر کرتا ہے دن میں, سبحان اللہ بحمدہ, 3 منٹ لگتے ہیں, 3 minutes, that's it. سبحان اللہ بحمدہ, سبحان اللہ بحمدہ, سبحان اللہ بحمدہ, 3 minutes. اس کے مائنر سن سارے کے سارے معاف کر دیتا اللہ, چاہے سمندر کی جھاگ کے برابر. اور آپ کی اللہ سے محبت بھی پیدا ہوگی جب آپ واقعی دل سے کہیں گے کہ واقعی میرا رب کتنا پاک ہے اور تمام حمد اس کے لیے, اللہ از امیزنگ, اللہ از گریٹ. تو ذکر جتنا کریں گے شیطان سے بچ جائیں. باقی نماز, وضو, وہ تو ہے ہی, وہ تو فرض ہے, لیکن ذکر از سم تھنگ جو بہت پاورفل ہے شیطانی وسوسوں کے حوالے سے. اور یاد رکھیں جب آپ دین کی طرف آنا چاہیں گے تو اس نے کیا کہا, I will come from
the front and from the back. تو doubts وہ ڈالے گا, گھبرانا نہیں ہے, ٹھیک ہے. doubts وہ ڈالے گا, ڈرائے گا, وسوسے ڈالے گا, آپ کو انگزائٹی ڈالے گا, لیکن یہ شروع کی بس چیزیں ہوتی ہیں, اس کے شروع کے ڈراوے ہیں, ٹھیک ہے, دھمکیاں ہیں شروع کی. بعد میں آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کتنی اسٹرینتھ دے دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اینڈ آسک اللہ فار نور, جو میں نے بات کی نا, اور اس کے لیے نظروں کی حفاظت بہت ضروری ہے. تو انشاءاللہ نظروں کی حفاظت کریں تاکہ اللہ نور دے. اس نور کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ انشاءاللہ دین کی انڈرسٹینڈنگ دے گا, اپنے سے محبت دے گا, اور ذکر جاری رکھیں انشاءاللہ تعالیٰ. ذکر از امیزنگ, اسپیشلی سلام پھیرنے کے بعد بیٹھ جائے کریں, کچھ ذکر کر لیا کریں انشاءاللہ تعالیٰ. فرشتے بھی دعا کریں گے استغفار کی, فرشتے آپ کی آڈینس بنیں گے, فرشتوں کی نظروں میں آئیں گے آپ, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ گناہ بھی معاف فرمائے گا, اور ذکر کی عادت بھی بنے گی. اور لاسٹلی یاد رکھیں کہ ان محفلوں میں آنے سے اللہ تعالیٰ ہمارا ایک بہتر محفل میں ذکر کرتا ہے. تو امید ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو مینشن کریں گے آج, اور فرشتے بھی آپ لوگوں کو مینشن کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کیپ اٹ اپ, آتے رہیں انشاءاللہ تعالیٰ, ریگارڈ لیس کون بات کر رہا ہے, کون سٹیج پر بیٹھا ہے. یو جسٹ کیپ کمنگ فار اللہ, کسی کے لیے نہیں, بھائی میں نے اللہ کے لیے آنا ہے, میں نے اس محفل میں شامل ہونا ہے. سو اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت دے اور آپ سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے.